غریب آدمی کہاں جائے باہر جائیں گے, بالکل کام نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, روڈ پہ سناٹا چھایا ہوا ہے. گھر میں آنے کے بال بچے ہیں, ہاں بیوی بچے ہیں, وہ کیا کھائیں گے؟ مکان مالک کھڑا ہو جائے گا 10,000 روپے لینے کے لیے 10 تاریخ پہ, کہاں سے دوں گا میں اس کو؟ گھر کا کوئی سامان بیچوں گا.